ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਅਜੀਜ਼ ਰਮਾਨ ਜੀ ਲਾ ਲੈਣਾ, ਮੁਜੱਦਾ ਤੋਂ ਜੀ ਲਾ ਲੈਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਕਿ ਨਾ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਕਿਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਜੀਜ਼ ਰਮਾਨ ਜੀ ਕੱਕ ਜੀ ਯੂਕੇ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜੀ ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਾਰਕਰਦਗੀ ਦੱਸਣ ਦੇ ਕਦੀਰ ਅਤੇ ਕਾਸਿਮ ਅਸੇ 5,000 ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜੀ। بہت بہت شکریہ عزیز رحمان کا جی۔ عزیز رحمان کا جی نہیں طرف قاسم سر 5,000 روپے لا پوری ٹیم واسطے عزیز رحمان کا کجی نے طرف 10,000 روپے کا انعام ہے۔ ماشاءاللہ یہ کیپٹن نے دیتا ہے جی۔ عزیز رحمان کا بڑی بڑی مہربانی جی، ساری جڑا تسی ہر گلا چ اساں یاد رکھتے ہو ٹیم والے، بڑا بڑا شکریہ تہاڈا۔ اس تو بعد جی عتیق رحمان تے انہاں نے محفل دی طرفوں جی جازیب اسے پورے ٹورنامنٹ نے شاندار کارکردگی نوں تے 5,000 روپے کا انعام ہے۔ اس تو بعد جی سعید خان کی طرفوں جی قاسم اسے 3,000 روپے کا انعام تے پوری ٹیم اسے 5,000 روپے کا۔ اس بعد عامر سہیل کی طرفوں جی 5,000 روپے کا انعام قاسم اسے بھی تے 10,000 روپے انعام پوری ٹیم اسے۔ سہیل بھائی بڑا بڑا شکریہ جی، تھوڑا جو ٹیم نے تسی پہ تعاون کر دیا۔ اس بعد جی سعید احمد کی طرفوں جی 2,000 روپے، رشید احمد کی طرفوں 2,000 روپے قاسم نے انعام ہے جی، تے 5,000 روپے پوری ٹیم سے انعام۔ اس بعد جیلا لگے گزارش ہے کہ یہ جڑے تحفظات ہیں مہربانی رشید احمد بابا، جیلا لگے گزارش ہے جی کہ اپنے خیالات میں اظہار کرو۔ جیلا نظر وہ بھی ہے، کوئی میں تے کدی نہیں ہیں دکان تو نہ سب چیک کر سکتا مو ایک تھوڑا مہربانی تیری جڑا بہت وڈی ٹیم نے اور رشتی والے نے بڑی حوصلہ افزائی کیتی ہے، پہلے بھی کرنا رہا ہوں پھر کیتی ہے، تے عتیق رحمان نے بھی، عامر سہیل نے بھی، رشید احمد نے بھی، سعید نے بھی، سارا جس جس تعاون کیتا ہے اللہ پاک خوش رکھنے حراماں رکھنے، تے بہت اچھی گل ہے۔ گرائیں جتنا کرو گرائیں نہ ہو سی تو سن بھی نہ ہو سی ساڈا سی ساڈے گرائیں نہ ہو سی اسی سارے خوش ہساں، تے انشاءاللہ ساڈی کوشش ہے یار اس ٹیما جوڑی رکھاں تے انشاءاللہ کام نظام اے جتی ٹرنا رہے اچھے طریقے نال، ٹھیک ہے جی۔ تے باقی اجا کٹ ہوئی ساری تساں پڑھو سی یار وہ پوسٹ بھی اگلے چاڑھی اسی تے خاموش ہیں یار، کوئی مطلب بہترین کوئی گل ہوئے تے